عبد الله سر وأعين ولكن اتفاق في الشرطة حافظ أمين الحق عبد الله. قادیانی فتنہ اٹھا ہے مسلمانوں اٹھو، قادیانی فتنہ اٹھا ہے مسلمانوں اٹھو، خواب سے بیدار ہو للہ دیوانوں اٹھو، حرمت دین محمد کے نگہبانوں اٹھو، شعلہ سامانی اٹھاؤ، شعلہ سامانوں اٹھو، مٹ رہا ہے دین وحدت، مٹ رہا ہے دین وحدت، اور ہم دیکھا آؤ پھر پہلا سا جوش زندگی پیدا کرے، آؤ پھر پہلا سا جوش زندگی پیدا کرے، آ گیا ہے روسیا تخت نبوت کے قریب، کفر صف آرا ہوا ہے نور وحدت کے قریب، چھا رہی ہے ظلمت شمع رسالت کے قریب، خیمہ زن ہے بجلیاں باران رحمت کے قریب، فتنہ دجال کی قربت کا پیغام آ گیا، لو خبر اسلام کی نرغے میں اسلام آ گیا، لو خبر اسلام کی نرغے میں اسلام آ گیا، فتنہ یہ اٹھا ہے ہنگامہ اٹھانے کے لیے، مشعل نور محمد کو بجھانے کے لیے، یہ بلا آئی ہے تم سب کو جگانے کے لیے، غیرت دینی تمہاری آزمانے کے لیے، تم ہو ناموس محمد کے نگہبان یاد ہے، تم مسلمان ہو مسلمان ہو مسلمان یاد ہے، تم مسلمان ہو مسلمان ہو مسلمان یاد ہے، فتنہ یہ اٹھا ہے ہنگامہ اٹھانے کے لیے، مشعل نور محمد کو بجھانے کے لیے، یہ بلا آئی ہے تم سب کو جگانے کے لیے، غیرت دینی تمہاری آزمانے کے لیے، تم ہو ناموس محمد کے نگہبان یاد ہے، تم مسلمان ہو مسلمان ہو مسلمان یاد ہے، خواب سے بیدار
متحد ہو رحمت للعالمی کا واسطہ، متحد ہو رحمت للعالمی کا واسطہ، پستیوں کو چھوڑ دو دین مبین کا واسطہ، رفعتوں کو ڈھونڈ لو عرش بری کا واسطہ، فتنے جتنے اٹھ رہے ہیں سب فنا ہو جائیں گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، جمعیت علماء ہند، نعرہ تکبیر۔ خواب سے بیدار ہو روح الامی کا واسطہ، متحد ہو رحمت للعالمی کا واسطہ، پستیوں کو چھوڑ دو دین مبین واسطہ، رفعتوں کو ڈھونڈ لو عرش بری کا واسطہ، فتنے جتنے اٹھ رہے ہیں سب فنا ہو جائیں گے۔ تم جو چونکو گے حوادث خود فنا ہو جائیں گے، تم جو چونکو گے حوادث خود فنا ہو جائیں گے۔ قادیانی فتنہ اٹھا ہے مسلمانوں، اٹھو خواب سے بے